अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? Welcome to Learning Camp Intro. आपने घबराना नहीं है। और यहाँ मिलेंगी उर्दू की क्लासें बिल्कुल फ्री। Learning Camp। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे। तो स्टूडेंट, ये मैं आपकी 11th क्लास की फ़र्स्ट ईयर की जो वो उर्दू की गज़ल है मीर तकी मीर, उसका पार्ट 2 है, दूसरी गज़ल, वो आज मैं आपको उसकी तशरीह करवाऊँगी। ठीक है, तो इस गज़ल के शायर हैं मीर तकी मीर, जो कि उनका तखल्लुस है। मीर को खुदाए सुखन भी कहते हैं। ठीक है, तो चलते हैं अब इसकी गज़ल की तरफ, जो कि है गज़ल। पीरी में क्या जवानी के मौसम को रोइए, अब सुबह होने आई है एकदम को सोइए। तो ये है गज़ल इसकी, जिसकी हम आज तशरीह करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें मेरे, और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करना, ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको साथ साथ मिलती रहें। ठीक है, तो चलते हैं अपनी गज़ल की तरफ। तो गज़ल नंबर 2 का शेर नंबर 1 है। पीरी में क्या जवानी के मौसम को रोइए, अब सुबह होने आई है एकदम तो सोइए। ठीक है, तो जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि अपने वर्ड्स मीनिंग को पहले फ़ोकस किया करें, तो जब आप अल्फाज में निकालेंगे तो उसके बाद आपको तशरीह करने में आसानी होगी। तो इसमें बस एक ही मुश्किल वर्ड बताया गया है, पीरी मतलब बुढ़ापा। ठीक है, तो इस शेर का मफ़हूम है, मफ़हूम का होता है, जो शेर का मतलब होता है उसको मफ़हूम कहते हैं। तो इस शेर का मतलब है, अब बुढ़ापे में जवानी को रोने का क्या फ़ायदा है, अब तो ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, अब आराम से सोना है। ठीक है, इस शेर का मतलब ये है। तो तशरीह है, मीर तकी मीर ने नहायत खुश असलूबी से ये नुक्ता उजागर किया है कि जवानी का जो दौरानिया, मतलब जो जवानी का वक़्त था, कीमती होने के साथ साथ कुछ करने का वक़्त भी होता है, जिससे इंसान कमाल गफलत के आलम में गुजारते हुए उसे ज़ाया कर देता है, और फिर बुढ़ापे में अपने दौरे जवानी को याद करके रोता रहता है, जो सरासर बेसूद और बेफ़ायदा है। क्या है इसमें, इस शेर में क्या शायर कह रहा है? शायर कहता है कि जवानी का टाइम जो है वो ज़ाया करके गुजार दिया, उस वक़्त कुछ किया नहीं, तो उसको गफलत में पड़ा रहा, और अब बुढ़ापा आ गया है, बुढ़ापे में जवानी के टाइम को ज़ाया कर रहा है, और याद करके ज़ाया कर रहा है इस टाइम को, क्योंकि अब इस टाइम को सोच कर, उसके बारे में सोचने से, पछताने से कुछ फ़ायदा नहीं। जैसा कि कहते हैं इसमें ये मुहावरा यूज़ हुआ है, अब पछताए क्या होत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। मतलब कि अब जब टाइम गुज़र गया है तो अब आपको रोने से क्या फ़ायदा, क्योंकि वो टाइम तो वापस नहीं आएगा। ठीक है, ये सूरत हाल पर सादिक आती है। ज़िंदगी के इस दौर में इंसान अपनी ही हवाओं में होता है। मतलब जब जवान होता है, यंग होता है, तो वो इंसान अपनी हवाओं में होता है, और अपनी ज़ात को दुनिया में सबसे ज़्यादा खूबसूरत, मुनफरिद और आला तस्वर करता रहता है। जवानी का ज़माना दरअसल ज़िंदगी का वो हिस्सा है जिसमें वो बेहतरीन सलाहियतों का हामिल होता है। मतलब वो कहते हैं जवानी का वो हिस्सा होता है जिसमें इंसान के पास बहुत सी सलाहियतें, खूबियाँ होती हैं, जज्बात अपने जोबन पर होते हैं, और यही वो ज़िंदगी का हिस्सा है जिसमें इंसान अपनी बहुत और ताकत के बायस अपने मकासद पाने पर कादर होता है। मतलब वो कहता है कि जवानी का वो टाइम होता है जिसमें उसको अपनी ताकत से, अपने वो जवानी की खूबसूरती से, या अपनी जवानी की ताकत में बहुत से काम सर अंजाम दे सकता है, और अपने ख्वाबों और अरमानों को अमली जामा पहनाने में रखता है। मतलब वो कहते हैं कि वो जवान होता है, यंग होता है, ताकतवर होता है, तो अपने ख्वाबों को पूरा करने में भी लगा रहता है। जवानी का नहायत उम्दा और मुस्बत मुशर्रफ ये है कि इंसान उसे किसी मकसद के लिए वक़्फ़ करे। वो कहता है, शायर कहता है कि जवानी का वो टाइम जो है उसको वो इंसान अपने अच्छे और नेक कामों में लगाए, जो कि उसका मकसद है,
وہ جان لے کہ زندگی میں بے سمت چلنا کوئی فائدہ نہیں دے گا. بے سمت مطلب سیدھے راستے سے ہٹ کر چلنا. وہ کہتا ہے اگر وہ انسان کوئی اپنے راستے سے ہٹ کر چلتا ہے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. مطلب وہ یہ کہتا ہے کہ انسان کی زندگی اللہ تعالیٰ کے لیے ہے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہونے کے لیے، اسے یاد کرنے کے لیے، صرف دنیا داری میں رہنے کے لیے نہیں. دنیا داری کے ساتھ ساتھ آخرت کی زندگی کی بھی فکر ہونی چاہیے. تو وہ یہ شاعر یہ کہتا ہے کہ جب ایک انسان جوان ہوتا ہے تو وہ اس میں اتنا مگن رہتا ہے اپنی خواہشوں کو پوری کرنے میں، اپنی طاقت کے زور پر، اپنے حسن کے غرور میں رہتا ہے. لیکن جب بڑھاپا ہو جاتا ہے تو وہ جوانی کو یاد کر کے روتا ہے اور پچھتاتا ہے کہ کاش میں نے جوانی میں یہ کام کر لیا ہوتا. تو شاعر کہتا ہے کہ اس وقت پچھتانے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اس وقت وہ اس کا رونا، اس کا پچھتاوا اس سے کوئی فائدہ بھی نہیں دیتا. ٹھیک ہے، کیونکہ بڑھاپے میں انسان وہ کام نہیں کر سکتا جو جوانی میں کر سکتا ہے. جوان بندہ طاقتور ہوتا ہے، جبکہ جو بوڑھا ہوگا انسان، اس میں وہ طاقت، وہ ہمت نہیں ہوتی کہ وہ کوئی طاقتور کام کر سکے. تو پھر وہ صرف پچھتاتا رہتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ کہتا ہے کہ اکثر اوقات انسان زندگی کا یہ قیمتی حصہ خرافات کی بھینٹ چڑھا دیتا ہے. ٹھیک ہے، اور جلد ہی اسے کھونے کے بعد بڑھاپے میں قدم رکھتا ہے اور پھر تا دم آخر اپنی غفلت اور کوتاہیوں پر روتا رہتا ہے. وہ کہتے ہیں انسان جب بڑھاپے میں جاتا ہے، جوانی میں غفلت میں گزار دیتا ہے، اور جب بڑھاپے میں جاتا ہے تو اپنی کوتاہیوں اور غفلت کو یاد کر کے روتا ہے. تو کیونکہ وہ کہتا ہے کہ کمان میں سے تیر نکل جانے کے بعد واپس نہیں آتا، تو اسی طرح وہ وقت بھی واپس نہیں آتا جسے وہ انسان پھر یاد کر کے روتا ہے. اس پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں ملتا. ٹھیک ہے، اس میں یہ محاورے بھی یوز ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ کو شعر کی سمجھ آ گئی ہوگی. چلتے ہیں نیکسٹ. شعر نمبر 2 ہے اس کا: اخلاص سے دل سے چاہیے سجدہ نماز میں، اخلاص سے دل سے چاہیے سجدہ نماز میں، بے فائدہ ہے ورنہ جو یوں وقت کھوئے. ٹھیک ہے، تو اس کے ورڈ میننگ ہے: اخلاص مطلب خلوص. ٹھیک ہے، بے غرضی، بے لوث ہو کر کام کرنا. ٹھیک ہے، تو مفہوم ہے اس کا. شعر کا مطلب جو ہے، نماز میں اخلاص ضروری ہے ورنہ یہ وقت کا ضیاع ہے. نماز میں اخلاص ضروری ہے، مطلب کہ دل سے نماز بھی پڑھنا، دل سے عبادت کرنا، ورنہ یہ وقت کا ضائع ہے. ٹھیک ہے، تو اس میں جو تشریح ہے، شاعر عبادت میں اخلاص کی اہمیت کو جو اجاگر کر رہا ہے. اخلاص کیا ہے؟ خلوص دل سے کام کرنا. ٹھیک ہے، وہ شاعر جو ہے عبادت میں جو ہے اس کو اخلاص کو اہمیت دے رہا ہے. اخلاص ایک ایسی دولت ہے جس کے بغیر دنیا کا ہر کام بیکار ہے، حتیٰ کہ عبادت بھی بے فائدہ ہے. اس شعر میں میر تقی میر نے حکیمانہ و معلمانہ انداز بیان اپناتے ہوئے ہمیں یہ درس دیا کہ انسان پر لازم ہے کہ جب وہ نماز میں سجدہ کرے یا وقت نماز اللہ کے سامنے جھکے تو خلوص سے دل سے جھکے. ٹھیک ہے، ورنہ یہ سب بے فائدہ ہے اور وقت ضائع کرنے کے مترادف ہے. اس میں شاعر نے کیا کہا ہے کہ جب وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کے لیے جھکے تو خلوص سے دل سے جھکے، ایسی جان چھڑانے کے لیے، یا بے دلی سے نماز نہ پڑھے، دل سے پڑھے، دل سے اللہ کو یاد کرے. اگر وہ دل سے نہیں کرتا کوئی بھی کام تو وہ وقت کا ضیاع ہے. میر اس شعر کو بجا طور پر اقبال کے اس شعر کے آنے میں صاف دیکھ سکتا ہے. وہ کہتا ہے وہ میر کے اگر اس بات کو دیکھنا ہے تو یہ اقبال کا شعر ہے: میں جو سر باسجدہ ہوا کبھی تو زمین سے آنے لگی صدا، تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں. ٹھیک ہے، تو اس میں ایک حدیث ہے جس میں ہے کہ عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے. یعنی کہ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اس کے پیچھے آپ کی نیت کو پہلے دیکھا جاتا ہے کہ آپ کی نیت کیا ہے، اس کے بعد آپ کے عمل یعنی کہ آپ کے کام کو دیکھا جاتا ہے. تو اس حدیث مبارکہ کے نظر میں ہے کہ انسان اپنے قول و فعل میں موافقت پیدا کرے، ورنہ انسان دو رنگی اور منافقت کی تصویر بن کر رہ جاتا ہے جو اللہ اور اللہ کے
रसूल के यहाँ नहायत नापसंदीदा है। वो कहता है कि भाई जब भी आप काम करते हैं, इबादत करते हैं, अल्लाह ताला की खुलूस से दिल से करें, वरना वो एक मुनाफ़िक़त वाली वो ज़िंदगी हो जाती है जो अल्लाह और अल्लाह के नबी को पसंद नहीं है। तो वो जो है मैं कहता है कि जब भी इबादत करो दिल से करो। इस शेर में भी दरअसल यही दर्ज दिया कि इंसान को चाहिए कि अपने कौल व फ़ेल में तज़ाद पैदा ना करे, बल्कि हर काम खुलूस से दिल से अंजाम दे, रियाकारी, दिखावे और दो रंगी से अब बाज आ जाए। ठीक है। नमाज जो इस्लामी अरकान में सबसे अहम व अफजल है, जिसे मोमिन की मेराज कहा गया है और जो मोमिन और काफिर के दरमियान व फ़र्क बताती है। इसलिए ये ज़रूरी है कि इंसान जब नमाज़ पढ़े और क़याम व सुजूद का यानी कि सजदा और जो क़याम करता है उसको मुज़ाहरा करे तो नहायत इखलास और अजिज़ से करे। मतलब वो कहता है कि जब सजदा करे इंसान नमाज में तो नहायत इखलास से अच्छी मतलब खुलूस दिल से सजदा करे, वरना वक़्त का ज़िया है। इस्लामी तालीमात के मुताबिक बरोज़ हशर कई नमाजियों की नमाज़ें उनके मुंह पर मार दी जाएंगी। बिलाशुबा ये ऐसी ही नमाज़ें होंगी जिनमें खुलूस शामिल ना होगा। ठीक है। कहा गया है कि बरोज़ हशर बाज़ नमाजियों की नमाज़ें अस्तग़फिरुल्लाह उनके मुंह पे मार दी जाएंगी, क्योंकि उन्होंने दिल से नहीं पढ़ी होंगी, जान छुड़ाने के लिए पढ़ी होंगी इसलिए। ठीक है। उम्मीद है आपको इस शेर की समझ आ गई होगी। चलते हैं नेक्स्ट है शेर नंबर 3। किस तौर आंसुओं में नहाते हैं गम कशां, किस तौर आंसुओं में नहाते हैं गम कशां, इस आबे गरम में ना तो उंगली डुबोइए। ठीक है। गम कशां गम करने वाले, आबे गरम गरम पानी। तो इस शेर का मतलब है गमज़दा लोग आंसू बहाते हैं, आप इन आंसुओं से दूर ही रहिए। ठीक है। तो इसकी तशरीह में शायर जो मीर तकी मीर हैं अपने महबूब से इस बात का गिला और शिकवा किया है कि हम इश्क में हर वक्त रोते रहते हैं और उसे इस बात की परवाह भी नहीं है। रवायती उर्दू शायरी में आशिक का महबूब की जुदाई में बेकरार रहना और रोते रहना एक आम मौजू है। मतलब शायरों की शायरी में ज़्यादातर वो महबूब की बेवफाइयों का जिक्र करके रोते रहते हैं। वो कहते हैं ये आम सी बात है। लेकिन मीर की शायरी में रोने का मौजू बकसरत पाया जाता है। वो कहते हैं मीर जो है उनकी जो शायरी में रोने का जो है वो मौजू ज़्यादा होता है, इस बात पर ज़्यादा बहस होती है। इसमें वो बहुत से अवामिल शामिल हैं, जिनमें से अहम खुद मीर के दौर के हालात और उनकी ज़ाती ज़िंदगी की दुख शामिल हैं। मीर तकी मीर की जो इन शायरों में ज़्यादातर उनके अपने हालात ज़िंदगी के बारे में, उनकी ज़िंदगी के बारे में जो दुख है उनके वो बताए जाते हैं। एक और जगह मीर अपने रोने को यूं बयान करता है, सरहाने मीर के आहिस्ता बोलो, अभी टुक रोते रोते सो गया है। शायरी में शाक अपने बेवफा और बेमुरवत महबूब के हाथों हर वक्त सितम का शिकार रहते हैं। जो शायरी है उसमें जो है ना ज़्यादातर महबूब अपने महबूब की बेवफाइयों का जिक्र करते हैं और उनके हाथों सितम उठाते रहते हैं और रोते हुए अपने शेर बयान करते हैं। दूसरे अल्फाज में गम की तस्वीर बने रहते हैं। वो इस हाल को सिर्फ़ और सिर्फ अपने संग दिल महबूब की वजह से पहुँचते हैं। वो कहते हैं वो अपने जो उनका हाल है रोने वाला और दम परेशान रहने वाला, वो अपने महबूब के वो अपने संग दिल होने की वजह से रहते हैं, जो भूले से भी उनका हाल नहीं पूछता। महबूब की यही सर्द महरी और बेनियाजी उन्हें हद दर्जा गमगीन और अफसरदा रखती है। वो कहते हैं कि शायर जो है मीर जो है वो हर वक्त इसलिए परेशान रहते हैं कि उनका महबूब उनको पूछता नहीं है, उनकी तरफ ध्यान नहीं देता। इस गम में अफसरदा रहने की वजह से रोना उनकी ज़िंदगी का मकसद बन जाता है, लेकिन वो सितमगर उनके हाल से बेखबर ही रहता है। वो कहते हैं वो जिनका रोना धोना उसके गम में रहता है, लेकिन उसका महबूब उनसे गाफिल रहता है, जिसके हाथों वो इस हाल तक पहुँचते हैं। शायर अपने इस रोने को आंसुओं में नहाने के मुतरादिफ ख्याल करता है और महबूब से कहता है कि वो इन गर्म अश्कों से दूर ही रहे, कहीं उसका हाथ ना जल जाए। मीर तकी मीर अपने रोने की हकीकत को एक शेर में कुछ यूं भी बयान करते हैं, मेरे रोने की हकीकत जिसमें थी,
میرے رونے کی حقیقت جس میں تھی، ایک مدت تک وہ کاغذ نم نہ رہا۔ ٹھیک ہے، امید ہے اسٹوڈنٹ آپ کو اس شعر کی بھی سمجھ آ گئی ہوگی۔ چلتے ہیں نیکسٹ شعر کی طرف۔ نیکسٹ ہے شعر نمبر 4۔ اب جانے جسم خاک سے تنگ آ گئی بہت، اب جان جسم خاک سے تنگ آ گئی بہت، کب تک اس ایک ٹوکری مٹی کو ڈھونڈیے۔ تو اس کے ورڈ میننگ میں جسم خاک مطلب بدن، جسم خاک بدن مراد ہے، اور اس شعر کا مطلب ہے جان اس مٹی کے جسم سے تنگ آ گئی ہے، کوئی کب تک اس مٹی کی ٹوکری کو ڈھونڈتا رہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کا تشریح ہے، شاعر جو ہے اسے زندگی کی حقیقت بیان کرتے ہوئے بتا رہا ہے، روح کی بے چینی کو نمایاں کرتا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتا ہے، روح جو سراپا نور ہونے کے باعث نہایت لطیف اور پاکیزہ ہوتی ہے۔ جو روح ہے وہ نور ہے اور اس کے باعث مطلب اس کا نہایت لطیف اور پاکیزہ ہوتی ہے، اور اسے کہ روح نہایت لطیف اور پاکیزہ ہوتی ہے اور اسے انسان کے جسم میں رہنا پڑتا ہے، جس سے وہ حد درجہ تنگ آ جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ آخر کب تک اسے اس میں رہنا پڑے گا۔ سوچا جائے تو کہاں نور اور کہاں خاک، ایک لطیف ہے تو دوسرا کثیف۔ یہ تو صرف امر ربی ہے کہ روح کو اس مٹی کے ڈھیری میں رہنا پڑتا ہے، لیکن اس کا یہ رہنا کب تک ہوگا یہ کس کی کو خبر نہیں۔ ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے کہ شاعر کے جو ہے انسانی جو جسم ہے وہ ایک مٹی کا ڈھیر ہے جس میں اس کی روح کو رہنا ہے، اور وہ روح جو لطیف مطلب پاکیزہ بھی ہے تو وہ اس سے تنگ آ جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ کب تک اسے مٹی کے ڈھیری میں رہنا ہوگا۔ اچھا، تو شاعر کے خیال میں روح ہر وقت اس قید خانے سے نکلنے کا سوچتی ہے، وہ مٹی سے بنے ہوئے جسم سے نکلنے کی ہر طرح سے تدبیر کرتی ہے۔ اس کی بے قراری اور بے چینی کو شاعر نے ایک خوبصورت انداز بیان کیا ہے، جس طرح ایک مزدور ٹوکری یا بوجھ اٹھائے ہوئے تھک جاتا ہے اور جلد از جلد اس سے نجات حاصل کرنا چاہتا ہے، اسی طرح روح بھی اس مٹی کی بنی ہوئی ڈھیری کو اٹھائے تھک جاتی ہے اور اس سے نکلنے کی تدبیر سوچتی ہے، لیکن یہ زندگی کے ختم ہونے تک یا بوجھ ہر حال میں اٹھانا ہی پڑتا ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب کیا ہے اس شعر کا کہ شاعر اس میں بتا رہا ہے کہ انسان جو ہے وہ مٹی سے کے ڈھیر سے بنا ہے، جبکہ اس کی روح پاکیزہ ہوتی ہے، اور جس کو اس میں سکون نہیں ملتا وہ ہر وقت چاہتی ہے، جیسے کوئی مزدور ٹوکری اٹھائے تھک جاتا ہے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ روح بھی مٹی کے ڈھیر میں، وہ مٹی کے اس ڈھیر کو وہ ٹوکری کے معنی کہتا ہے کہ جو جسم ہے وہ انسانی مٹی سے انسان کا جسم بنا ہے، اور اس میں روح ہے جو وہ بے چین رہتی ہے اور اس سے نجات حاصل کرنا چاہتی ہے۔ یہ تھا شعر نمبر 4، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ چلتے ہیں نیکسٹ شعر کی طرف۔ نیکسٹ ہے شعر نمبر 5 جو کہ اس غزل کا آخری شعر ہے۔ آلودہ اس گلی کے جو ہوں خاک سے تو میر، آب حیات سے بھی نہ وے پاؤں دھوئیے۔ تو الفاظ میں نہیں ہے، آب حیات ایک چشمہ جس کے بارے میں روایت ہے کہ اس کا پانی پینے سے ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی۔ آب حیات جو ہے تو اس پانی کو کہتے ہیں۔ وے کا مطلب ہے وہ کی جمع۔ تو اس شعر کا مطلب ہے میرے پاؤں جو اس گلی کی مٹی سے آلودہ ہو جائیں تو میں انہیں آب حیات سے بھی نہ دھوں۔ تو اس میں شاعر جو ہے وہ اپنے محبوب کی گلی کی مٹی جو خاک ہے اس کو آب حیات سے یعنی دائمی زندگی جو زندگی بخش پانی ہے اس سے بھی وہ کہتا ہے میں نہ دھوں، اتنے قیمتی پانی سے بھی، جب بھی تو وہ محبوب کی گلی کی خاک کو آب حیات سے دھونے کے لیے بالکل بھی آمادہ نہیں۔ مطلب اس میں شعر اپنے محبوب کس سے مخاطب کرتے ہوئے کہتا ہے کہ محبوب کی اگر میں گلی میں جاتا ہوں اور اس کی جو گلی کی خاک ہے اس سے میرے پاؤں گندے ہو جاتے ہیں تو میں ان کو میں وہ آب حیات جو پانی ہے اس سے بھی اپنے پاؤں نہ دھوں کہ میرے محبوب کے گلی کے خاک سے میرے پاؤں جو ہیں وہ گندے ہوئے تھے، اس لیے وہ اپنے محبوب کے پیار میں یہ بات کہہ رہا ہے کہ مجھے وہ اس کی خاک بھی پسند ہے۔
یعنی کہ وہ کہتا ہے گویا کہ ایک عاشق کے نزدیک محبوب کی گلی ہر چیز سے بڑھ کر ہے، اس لیے وہ کہتا ہے کہ اگر قسمت سے اس کے پاؤں اس کی گلی سے خاک آلودہ مطلب گندے بھی ہو جائیں تو وہ اسے اپنے لیے بہت بڑا اعزاز سمجھتا ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ اگر اسے آب حیات بھی دیا جائے تو اس خاک کو دھو ڈالوں تو وہ کبھی انہیں نہ دھوئے، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ وہ اس شعر میں عاشق صرف اپنے محبوب کی جو چیز اس سے وہ مطابقت رکھتی ہے، وہ اس سے جو ملتی ہے، وہ اس سے بھی وہ کہتا ہے کہ اس کی گلی کی خاک سے بھی مجھے پیار ہے، تو میں اس کی بھی وہ جو ہے وہ قدر کرتا ہوں، تو میں اس کو بھی نہیں چاہوں گا کہ میں اس خاک کو بھی جو ہے وہ پانی سے دھوؤں، مجھے وہ بھی اپنے محبوب کی گلی کی خاک بھی بہت عزیز ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یہ تھا میر تقی میر کی غزل نمبر 2 جو کہ میں نے آپ کو پڑھا دی ہے، اس کی تشریح بتا دی ہے، بہت سمپل ورڈز میں یوز کرتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے، آپ کو کوئی مشکل نہ ہو، ٹھیک ہے۔ تو اسٹوڈنٹ آپ مجھے اجازت دیں، اپنے چینل کا خیال رکھیں اور جو ہے اس کو سپورٹ کریں تاکہ میں آپ کے لیے اور بھی ویڈیو بنا سکوں، اور آپ کے کمنٹس سے مجھے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو میرا پڑھانا اچھا لگتا ہے، تو اس سے میرا حوصلہ بڑھتا ہے۔ تو اجازت دیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔